والإسلام في النجوم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل. سرکار تاج الاولیاء رحمت اللہ علیہ کی بگی دیکھئے ماشاءاللہ بگی کو بھی سجایا گیا ہے. ماشاءاللہ دیکھئے سرکار تاج الاولیاء شہید صاحب دیکھئے سرکار کے بارگاہ کی رونق. شاہی سندل کا پورا کوریج آپ لوگوں کے خدمت چلیے آگے بڑھ. اللہ یہ سرائے ہے اور ظاہرین یہاں پہ رکتے ہیں سرکار کے عرس میں آنے کے بعد میں. اور ماشاءاللہ یہاں پہ بہت اچھے انتظامات کیے گئے ہیں. سرکار تاج الاولیاء تاج آباد ٹرسٹ کی طرف سے دیکھیے یہ ہال ہے. یہ سب روم ہے دیکھیے واش روم ہے یہاں پہ. اور یہ سامنے سرکار کے شیر چل رہے ہیں. ماشاءاللہ سرکار تاج الاولیاء یہ ہمارے اعجاز بھائی دیکھیے یہ سرکار کے چاہنے والے اعجاز علی بھائی اور یہ ان کے خدمت گار تمام نظر آ رہے ہیں آپ کو. آپ بھی آئیے ادھر سے آؤ اسے آپ چلو بھائی آگے سے آگے بڑھو بھیا کمی بابا کو چالو ہے کہ نہیں چھٹی کر دیا لے لو عبد الوہ عبد الوہ ہمارے عبد الخاجی
किलोमीटर का सफर तय करके नागपुर सरकार ताजुल औलिया में तशरीफ लाए और आपका सरकार ताजुल औलिया में इस्तकबाल किया गया है। माशाल्लाह बहुत मुकद्दर की बात है। चलिए तो यहाँ स्टेज पर आकर ले जाए।